أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم على أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. صلى الله عليه وسلم. یہ صلوات بھی بول محمد آل محمد بکستر صلوات محمد. یہ آپ کی صلوات بھی سبب فیضان حیات ہوتی حسین. یہ ظاہر ہے عنوان کا، باطن ہے توحید اور حسین. سبحان اللہ. ظاہر ہے حیات اور حسین، باطن ہے توحید اور حسین. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہمیں جو سفر طے کرنا ہے وہ سفر توحید ہے. ہمیں جو زندگی حاصل کرنی ہے وہ حیات توحیدی ہے. ہمیں جستجو ہے وہ زندگی کی جو حقیقی زندگی ہے، مجازی نہیں، ظاہری نہیں، حقیقی زندگی کی تلاش. وہ ہمیں ملے گی در حسین علیہ السلام. کیوں در حسین سے ملے گی؟ اس لیے کہ حسین کا رشتہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میں چند جملے عرض کرنے پہ مجبور ہوں کیونکہ بعض ذہنوں میں شکوک ہیں، شبہات ہیں. آپ حضرات توجہ فرمائیں، مجلس شروع ہو چکی ہے. آپ حضرات میری آواز کی طرف متوجہ رہیں. ایک بلندتر صلوات میں مجبور ہوں کئی جملے عرض کروں
کیونکہ بعض ذہنوں میں شکوک ہیں، شبہات ہیں، اور جن ذہنوں میں بھی شکوک ہوں، شبہات ہوں، سوالات ہوں، میں انہیں کبھی طنز و تشنیع کا نشانہ نہیں بناتا، میں سمجھتا ہوں کہ ایک مسئلہ شاید روشن نہیں ہوا ہے، اور کبھی کبھی میرا لہجہ تب ہو جاتا ہے جب یہ محسوس ہوتا ہے کہ سائل خود سمجھنا نہیں چاہ رہا ہے. سبحان اللہ. اور میں عرض کر چکا ہوں آپ کے سامنے کہ کوئی جملہ میں اس منبر سے آپ کی واہ واہ کے لیے نہیں کہتا ہوں، یہ عرض کر چکا ہوں. اب کسی کو میری گفتگو پر یقین آئے یا نہ آئے، یقین نہ آنا شخص بے یقین کا مرض ہے، میرا کوئی قصور نہیں. میں عرض کر رہا ہوں یقین کا نہ ہونا، یقین نہ آنا. میں ایک بات عرض کر رہا ہوں، ممبر سے عرض کر رہا ہوں. میں تو یہ جملے بھی عرض کرتا رہتا ہوں برابر کہ آپ نے دیکھا ہوگا میں کبھی بیجا کوئی داد دیتا ہے تو میں منع کر دیتا ہوں، کہتا ہوں بات تو سن لیجیے پہلے. بات سننے سے پہلے کون سی داد دے رہے ہیں؟ بیجا کوئی نعرہ لگاتا ہے تو منع کر دیتا ہوں. ہر سخن موقع و ہر نقطہ مقام دار ہے، درود کا محل ہوتا ہے، نعرے کا محل ہوتا ہے، داد کا محل ہوتا ہے، بیداد کا محل ہوتا ہے. اور یہ تو ایک عجب رسم چل پڑی ہے کہ طالب علموں کی گفتگو یا علماء کی گفتگو پر عوام الناس داد دیتے ہیں، یہ عجیب رسم چل پڑی ہے. اور یہ رسم شعرا کی برکت سے ہے، شعرا کی برکت سے یہ رسم. شاعر شعر سناتا ہے اور جب تک واہ واہ سبحان اللہ نہ ہو اسے تسکین نہیں ہوتا. حالانکہ یہ بات میں عرض کروں کہ پہلے جو ہماری شعر و سخن کی تہذیب تھی اس میں بھی یہ ہوتا تھا کہ اگر کوئی جینوئن شاعر ہے، کوئی اوریجنل پوئٹ ہے، کوئی اصلی شاعر ہے، کوئی غالب ہے، کوئی میر ہے، اگر کسی نافہم نے واہ کر دی تو وہ بیاض بن کر دیتے تھے، اٹھ کے چلے جاتے تھے. کیا اب آپ کا منہ ہے کہ مجھے داد دیں گے؟ اور اگر میرے شعر آپ کی سمجھ میں آنے لگے تو پھر کوئی شاعری ہوئی؟ یہ مزاج تھا. اور میں کہتا ہوں یہ مزاج رہنا چاہیے. ناموس علم بہت بلند ہے، ناموس ادب بہت بلند ہے. علمی باتوں میں داد و فریاد کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی. البتہ ایک احتمال دے کر میں برداشت کر لیتا ہوں آپ کی داد. اب وہ احتمال یہ ہے، کہا جاتا ہے کوئی بات وجود میں آئے تو 70 محمل تلاش کرو، تو ہو سکتا ہے اس وجہ سے درست ہو، اس وجہ سے. اس میں جب مقام منبر سے گفتگو ہوتی ہے اور کسی کو رزق جان نصیب ہوتا ہے تو یہ داد ایک بے ساختہ مقام شکر میں ادا ہوتا ہے. یا نام علی ہم سن لیتے ہیں، نام حسین سن لیتے ہیں، نام محمد سن لیتے ہیں، اب یہ سننے کے بعد کوئی خاموش رہ نہیں سکتا. یہ ایک الگ بحث. یہاں پر ذرا دیکھنا چاہیے کہ داد کون دے رہا ہے، کس جذبے سے دے رہا ہے، کس کو دی جا رہی ہے، کس وجہ سے دی جا رہی ہے. کبھی بچے کلام پڑھتے ہیں، مصرع ناموضوع ہوتے ہیں، تلفظ غلط ہوتا ہے، بچوں کے مولا کی فضیلت میں تو آپ کیسی داد دیتے ہیں؟ دیتے ہیں نہیں دیتے؟ کیوں دیتے ہیں؟
صرف اس لیے دیتے ہیں کہ مولا کی فضیلت میں ذکر حق ہو رہا ہے, ذکر اولیاء حق ہو رہا ہے, تو چلو اسے داد دے کر اس کی حوصلہ افزائی کی جائے تاکہ اس ذکر سے وابستہ رہے, تاکہ اس ذکر سے وابستہ رہے. بچوں کی تربیت کا انداز یہی ہوتا ہے, بچہ مصرع غلط پڑھ رہا ہے آپ کہیں واہ بیٹا واہ سبحان اللہ سبحان اللہ, کیوں؟ داد صرف اس ایک لفظ علی کی جو ہے جو اس میں موجود ہے, اور داد اس نیت سے ہے, اس غرض سے ہے, اس مقصد سے ہے, اس ارادے سے ہے, اس تعلیمی ارادے سے ہے, اس تربیتی نیت سے ہے کہ یہ اس ذکر سے وابستہ رہے, اس نام سے وابستہ رہے. اگر یہ وابستہ رہے گا تو آج ناموضوع تباہ ہے, کل یہی موضوع تباہ ہو جائے گا. یہ لطف حق ہے کہ جو ہمیں یہ فضائے مجلس نصیب ہے. میں اکثر مجلس اور تہذیب مجلس پہ بھی اشارے کرتا رہتا ہوں, یہ فضائے مجلس, یہ تہذیب مجلس, یہ ترتیب مجلس, یہ فرش اعضاء کا بچھایا جانا, یہ ممبر کا سجایا جانا, یہ علموں کا سجایا جانا, یہ سوزخانی کا سلسلہ, یہ ذاکری, یہ بیان, یہ نوحے, یہ ماتم, یہ ترتیب, ہر چیز میں ایک حکمت ہے, ہر چیز ایک عظیم حقیقت کا استعارہ ہے. ان علامتوں میں ایک عظیم اسلامی تہذیب سانس لے رہی ہے, ایک عظیم اسلامی تہذیب, اور یہی اسلامی تہذیب, یہ آپ کی داد بھی اس کا ایک حصہ ہے. بعض حضرات کو داد بری ہی لگتی ہے, بالکل داد و بیداد کا اپنا محل ہے, لیکن میں پھر عرض کر رہا ہوں, اپنا ایک جملہ یاد دلا دوں آپ کو, بہت سی جگہوں پہ کہا ہے, مجھے آپ کو راضی کرنے سے زیادہ ناراض کرنے کا ہنر آتا ہے. یہاں پہ میں بڑے اطمینان سے کہتا ہوں, وہ اور خطیب ہوں گے جو صرف آپ کو راضی کرنے کے لیے مجلسیں پڑھتے ہیں, میں بڑے اطمینان سے ناراض کرتا ہوں, مگر اس یقین کے ساتھ ناراض کرتا ہوں کہ آج کوئی ناراض ہو کر جائے گا تو کل مجھے یاد کرے گا کہ بات تو سچی کہی تھی. جب بات سمجھ میں آ جائے گی تو میرے لہجے کی تلخی مٹھاس میں بدل جائے گی, جب بات سمجھ میں آ جائے گی. اپنا اپنا ذوق ہے, اپنا اپنا مزاج ہے, اپنی اپنی سطح ہے. خدا کی قسم حق سے زیادہ شیری کوئی چیز نہیں ہے, مگر عام طور پہ ضرب المثل مشہور کیا ہے, کہتے ہیں سچ کڑوا ہوتا ہے, الحق مر, حق کڑوا ہوتا ہے. کس کے لیے کڑوا ہوتا ہے؟ ابنائے زماں کے لیے ہوگا کڑوا, ابنائے دنیا کے لیے کڑوا ہوگا, فرزندان توحید کے لیے حق ہمیشہ شیریں ہوتا ہے. تھیوریٹیکلی کوئی کہتا ہو تو کہتا ہو, اس حقیقت کو ملموس اور محسوس حقیقت کے طور پر کہاں ہم پاتے ہیں؟ صرف مکتب کربلا میں, جہاں جوان بیٹا باپ سے کہتا ہے, باپ پوچھتا ہے موت تمہیں کیسی لگتی ہے, شہد سے زیادہ شیر. نوجوان بچے کہتے ہیں شہد سے زیادہ شیر. حق کی لذت اگر کسی کو حاصل کرنی ہو تو مجالس سید الشہداء میں آئے. اپنے مزاج کی تربیت اگر کرنی ہو, اپنے ذوق کی تربیت کرنی ہو, اپنے دل کی تربیت کرنی ہو, اپنے دماغ کی تربیت کرنی ہو, فکر کی تربیت کرنی ہو, یہاں فطرت پاکیزہ بشری پر, فطرت پاک انسانی پر جو گرد و غبار شرک و کفر و نفاق و بدعت کا چھا جاتا ہے, وہ دھلتا ہے اشک عزا سے. گزرے گا کسی کے مزاج پہ یہ جملہ گراں تو گزرے,
الفاظ کی دنیا میں جو کام کلمہ لا الہ الا اللہ کرتا ہے کبھی کبھی وہ ایک قطرہ اشک عزا کر دیتا ہے. دل کے آئینے پہ جو جلا ہوتی ہے, گرد صاف ہوتی ہے, قدورت دور ہوتی ہے, حق کی تجلی ہوتی ہے, حق حقیقت کی نمائش ہوتی ہے, یہ اشک عزا سید الشہداء. اور وہی ایک قطرہ اشک عزا, ایک قطرہ اشک عزا ایک بہشت نہیں تمام بہشتوں کی قیمت ہے. کوئی مبالغہ نہیں. سنا آپ نے, جو صاحب بھی سن رہے ہیں سنا آپ نے, کوئی داد دے رہا ہے مجھے اس جملے میں؟ اور یہ وہ جملے ہیں جو میرے اور میرے خدا کے درمیان حجت کے طور پر ہوں گے. پروردگار گواہ رہنا میں تیرا پیغام پہنچا رہا ہوں. ذکر علی, ذکر حسین, اس سے حقیقت ختم نبوت زندہ ہے, مقام ختم نبوت محفوظ ہے, اور اس سے حقیقت توحید متجلی. کلمہ لا الہ الا اللہ ہماری زندگیوں کی معنویت میں بدل جاتا ہے, ورنہ کلمہ کلمہ ہے, الفاظ الفاظ ہیں. اسی لیے یہ موضوع انتخاب کیا گیا ہے, اور وہ بھی قرآن مجید کی آیت کریمہ سید الآیات, آیت الکرسی کی روشنی. آیت الکرسی میں بہت سے مقامات ہیں, آیت الکرسی میں بہت سے اسماء الہیہ ہیں جو زیر بحث آئیں گے. خود اس میں ذات بھی ہے, اس میں متعدد اس میں صفات ہیں, اسماء حسنہ ہیں, اور اسی بلا پر اس آیت کو سید الآیات کہا گیا ہے. لیکن ابھی چند جملے جو میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں وہ ابھی نہیں عرض کر سکا ہوں. بعض حضرات کے ذہنوں میں جو شکوک و شبہات ہیں وہ یہ ہیں کہ ہم, آپ کہتے ہیں, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم حضرت علی علیہ الصلاۃ والسلام فضائل بیان کرنے میں غلو سے کام لیتے ہیں. اب میرے پاس بعض ذرائع سے پیغامات آ رہے ہیں کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امام المرسلین کہتے ہیں, خطبے میں ہمیشہ میں امام المرسلین کہتا ہوں, یوں ہی کہتا ہوں, عقیدت میں عقیدت ہے, حقیقت ہے. بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر, یہ مصرع جس شاعر کا بھی ہے, زبان مشیت اس کی زبان سے گویا ہے. حقیقت محمدیہ بہت بلند ہے. میں دو تین جملوں میں عرض کر دوں, مکابرہ نہیں ہے میرے مزاج میں, میں اپنی رائے پر بے جا اصرار نہیں کرتا جب تک کہ اطمینان نہ ہو جائے. اس وقت تک قرآن مجید کی قسم, قرآن مجید کے تمام آیات کی قسم, سورہ مبارکہ بقرہ کی ان آیتوں کی قسم جس میں ملائکہ کا تذکرہ ہے, جس میں جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ ہے, میں یہ عرض کر دوں کہ یہ بحث بہت پرانی ہے کہ ملائکہ افضل ہیں یا انبیاء, بہت پرانی ہے. ابن نوبخت سے لے کر محقق طوسی تک تمام بڑے مفکرین اسلام اور علماء علم کلام نے تفصیل سے بحثیں کی ہیں, لیکن چار مقامات پر یہ بحث ہے. پہلی بحث یہ ہے کہ نبی, کوئی بھی نبی اپنی پوری امت میں سب سے افضل ہوتا ہے یا نہیں.
میرا خیال ہے ظاہراً اس میں کسی کو اختلاف نہیں ہوگا کہ ہر نبی اپنی امت میں سب سے افضل ہوتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب اگر اس میں بھی جائے کلام ہو تو پھر کبھی اور بحث ہوگی, ابھی آگے بڑھنے دیجیے. کہ ہر نبی اپنی امت میں سب سے افضل ہوتا ہے. دوسری بحث یہ ہے کہ خود انبیاء کے درمیان ایک پر دوسرے کو افضلیت ہوتی ہے. قرآن مجید کی آیتیں ایک سے زیادہ ہیں, کم سے کم دو آیتیں تو بہت واضح ہیں, جس میں کہا گیا تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض, ہم نے بعض رسولوں کو بعض پر فضیلت دی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود فرما رہا ہے کہ ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے. جب اعلان ہو گیا کہ ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے تو یہ سوال خود بخود ذہن میں آئے گا کہ اس میں سب سے افضل کون ہے. اس سوال کا ذہن میں آنا ناگزیر ہے. جب قرآن کہہ رہا ہے ہم نے بعض کو بعض پہ فضیلت دی ہے, عقل کیا کہتی ہے؟ کہ جو سب سے افضل ہو اس کی پیروی کرو. عقل کیا کہتی ہے؟ کہ جو سب سے افضل ہو اسی کو سب کے بعد میں بھیجا جائے. سبحان اللہ سبحان اللہ. عقل کیا کہتی ہے؟ جو سب سے افضل ہو اسی کو امام بنایا جائے. دیکھیے عقل یہی کہتی ہے, امت جو بھی کہتی ہو. کہیں مجمع ہو, کہیں مجمع ہو علماء اور فضلاء کا, اور پیش نماز کی نماز کا وقت آ جائے, سب سے آگے کسی پڑھایا جائے گا؟ کسی کو بھی پڑھا دیں گے. جو ان میں سب سے افضل ہوگا اسے آگے پڑھایا جائے گا. اگر سب کے سب مریض نہیں ہیں تو مریض کا سمجھ گئے نا, کون سا مرض؟ دل کا مرض. اگر دل کا مرض سب کو لاحق نہیں, کون سے دل کا مرض؟ کون سے دل کا مرض؟ کون سا مرض؟ اگر انسان بیجا خودی میں مبتلا نہیں ہے, خود بینی میں مبتلا نہیں ہے, غرور و تکبر میں مبتلا نہیں ہے, جہل مرکب کا شکار نہیں ہے, تو ہر پڑھا لکھا قدم آگے بڑھانے سے پہلے سوچتا ہے کہ مجھ سے زیادہ پڑھا لکھا کون ہے. اگر واقعی کوئی پڑھا لکھا ہے تو اس کے مزاج میں یہ ہوتا ہے. اگر واقعی کوئی پڑھا لکھا ہے, اگر اس کے خمیر میں علم گوندھ گیا ہے, اگر مزاج علمی ہے, اگر صرف کاسہ سر میں کچھ علمی اصطلاحیں کھنک رہی ہیں وہ بات الگ ہے. جیسے فقیر کے کشکول میں بھیگ کے سکے کھنکتے ہیں وہ بات بالکل الگ ہے. لیکن اگر مزاج میں علم گندھا ہوا ہے تو وہ اپنے پیچھے کی بھیڑ کو نہیں دیکھتا, اپنے آگے کے رہنما کو دیکھتا ہے. اور اسی لیے میں اپنے ساتھی دوستوں سے عرض کیا کرتا ہوں کہ جب نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہو مصلے پر تو یہ مت سوچو کہ پیچھے کون کون کھڑا ہے, یہ سوچو تم کس کے سامنے کھڑے ہو. جب تک یہ خیال رہے گا پیچھے ہمارے پیچھے نماز پڑھنے والا مجمع کتنا ہے, مریض ہو جاؤ گے, غرور میں مبتلا رہو گے, تکبر میں مبتلا رہو گے. جب یہ سوچو کہ ہم کس کے سامنے کھڑے ہیں تو شعور بندگی جاگے گا. کس کے سامنے کھڑے ہیں؟ کس سے گفتگو کرنی ہے؟ یہ سب لوگ تو پیچھے ہیں, ہمیں انہوں نے اپنا نمائندہ بنا دیا. کس کے سامنے؟
ارے معمولی بات ہے یہ نمائندگی کرنا, ان سب کی ذمہ داری لینا کوئی معمولی بات ہے؟ یہ کمزور کاندھوں پہ کس کس کی ذمہ داری لی جائے اور کس کے سامنے؟ قدم لرستے ہیں, قدم لرستے ہیں, اسی لیے نماز پڑھانے کے لیے یوں ہی قدم نہیں آگے بڑھ جاتے ہر ایک کے, اسی کو آگے بڑھنا چاہیے جسے حق بڑھائے. یہی ادب ملحوظ خاطر تھا کہ جب شب معراج تمام انبیاء جمع تھے بیت المقدس میں, اس وقت پیغمبر وہاں کھڑے ہوئے تھے, جناب ابراہیم ہیں, جناب موسیٰ ہیں, جناب عیسیٰ ہیں, سب ہیں, آدم سے لے کر خاتم تک سب موجود ہیں. آدم آگے نہیں بڑھ گئے خود سے, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. نوح آگے نہیں بڑھ گئے خود سے, پیغمبر خاتم آگے نہیں بڑھ گئے خود سے, انتظار رہا جبرائیل علیہ السلام آئے اور جبرائیل نے پیغمبر سے کہا بسم اللہ نماز آپ کو پڑھانی ہے. حق نے, اللہ سبحانہ و تعالی نے تمام انبیاء کی امامت محمد کے سپرد کر دی. صلوات پڑھیں محمد والا. اس لیے وہ ہے امام المرسلین. ہر نبی اپنی امت میں تو سب سے افضل ہوتا ہی ہے, نبیوں کے جھرمٹ میں ایک دوسرے پر فضیلت رکھتا ہے, لیکن ان میں سب سے افضل کون ہے؟ اس پہ ایک دو دلیلیں نہیں, آپ کہیے گا یہ روایت ہے. قرآن مجید میں ایک آیت ہے جس میں کہا گیا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی روز آخرت ہر امت کو اس کے گواہ اور شہید کے ساتھ بلائے گا, اور اے مصطفیٰ تم ان سب گواہوں کے گواہ ہو گے. جس آیت کی بنا پہ پیغمبر فرماتے تھے کہ روز آخرت آدم ومن دونہ, آدم ان کے علاوہ سب کے سب تحت لوائی, وہ میرے پرچم کے نیچے ہوں گے. یہ ہم نے خود سے نہیں گڑھ لیا ہے کہ بعد از بزرگ خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر ہے. حضرت خاتم کا مقام مرتبہ, قرآن مجید کی روشنی میں عرفا اپنی کتابوں میں اپنے خاص اسلوب میں اپنی خاص اصطلاحوں میں جو فرماتے ہیں حقیقت محمدیہ. کبھی زندگی نے وفا کی موقع ملا تو صرف لفظ حقیقت محمدیہ پہ گفتگو ہوگی, کہ اس وقت صرف حوالہ دیتا ہوا آگے بڑھ رہا ہوں. ہم لوگ تو وصی رسول کے فضائل بیان کرنے کا حق ادا نہیں کر پاتے, رسول کے فضائل کیا بیان کریں؟ کہاں حق ادا ہو پاتا ہے؟ کہاں حق ادا ہو پاتا ہے؟ حضرت علی کے فضائل پڑھنے کا حق ادا ہو پاتا ہے؟ میری تو ساری تقریریں تمہید میں گزر جاتی ہیں کہ کوئی ایک جملہ فضیلت علی کا کہنے کے لائق ہماری تقریر ہو جائے, کہ ذہن وہاں تک پہنچ جائے کہ ہم درک کر سکیں فضائل کو. لیکن تاریخی واقعات سب کو یاد ہیں, خیبر خندق سب کو یاد ہیں, کتنی بار آپ سن چکے ہیں. علی علیہ الصلوۃ والسلام کو روح علمی کے ساتھ درک کیجیے. کبھی کبھی ایک جملہ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کا سمجھ میں آ جائے تو مقام شکر ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, جملہ
دہان مبارک امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام سے نکلے ہوئے جملے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم چاہتے ہیں ابھی علی کو نہیں سمجھ سکے تو محمد کو کیا سمجھیں گے. صلی اللہ علیہ وسلم. بہرحال جہاں تک ہماری نظر گئی ہے ہم نے کوشش کی, تلاش کی, تحقیق کی, اساتذہ سے پڑھا, پوچھا, بیٹھ کے خود ہی طے نہیں کر لیا, اور ہر طرح سے اساتذہ سے بھی پڑھا پوچھا, اور جب عبارتیں اور باتیں سن لی, سمجھ لی, پڑھ لی, تو پھر ہم نے رات کی تاریکی میں سحر کے وقت مصلی بچھا کے کہا, پروردگار تو ہمارے قلب پہ حقیقت منکشف کرنا, تو ہدایت فرما, حق کیا ہے, سچ کیا ہے. ان تمام تجربوں اور ریاضتوں کے بعد عرض کر رہا ہوں, حقیقت محمدیہ بعد از خدا بزرگ, تو یہ قصہ مختصر, اللہ کے بعد اگر کوئی مرتبہ ہے وجود میں تو وہ حقیقت محمدیہ کا مرتبہ. اور اس اعتبار سے وہ بحث ہمارے لیے کوئی اہم بحث نہیں ہے کہ ملائکہ افضل ہیں یا نبی, اختلافی ہے, تقریباً تمام امت کے علماء اس پہ متفق ہیں کہ تمام انبیاء اپنی امت میں سب سے افضل ہوتے ہیں. انبیاء آپس میں ایک دوسرے پر فضیلت رکھتے ہیں. تمام انبیاء میں فضیلت ہمارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہے. انبیاء بشمول حضرت خاتم صلی اللہ علیہ وسلم ملائکہ پر فضیلت رکھتے ہیں یا نہیں, یہ الگ بحث. اب اس میں ایک بحث اور ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ملائکہ میں شامل ہیں یا نہیں, یہ بھی ایک بحث قائم کر دی گئی. ان تمام مباحث پر کبھی موقع ہوا تو سیمینار ہوگا تاکہ میں مقالہ پڑھوں, جی کھول کے آپ سوالات کریں اور ہم قرآن اور حدیث اور منطق اور فلسفے اور کلام اور عرفان کے حوالوں سے جواب دیں. لیکن یہ یاد رکھیے, ایک جملہ عرض کر رہا ہوں, تمام آیات قرآنی سامنے رکھیے, صرف ایک دو آیتوں کو سامنے رکھ کر بات نہیں بنے گی. مقام آدم علیہ السلام اتنا بلند ہے, اگر ملائکہ کا سجدہ سمجھ میں آ جائے تو مقام آدمی سمجھ میں آ جائے. تمام ملائکہ نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا, یہ کسی شاعر نے نقل کیا ہے, کسی ادیب کا افسانہ ہے, کسی خطیب کی سخن گسترانہ باتیں ہیں, قرآن کی آیت ہے نا. سجدہ کیا وہ بھی کس کے حکم سے, خود سے سجدہ کر لیا, ملائکہ تو خود سے کچھ کرتے ہی نہیں. ملائکہ خود سے کچھ نہیں کرتے, یہ حق بھی اللہ نے آدم کو عطا کیا ہے. توجہ رکھیے گا جو جملہ عرض کر رہا ہوں, یہ حق, یہ اختیار آدم اور بنی آدم کو عطا کیا گیا کہ تم خود سے بھی کچھ کر کے دکھاؤ. اس میں بھی فضیلت کا پہلو ہے. تمام ملائکہ نے آدم کو سجدہ کیا, کب کیا, کیسے کیا, کیوں کیا. اچھا میں ایسی روایتیں کم پڑھتا ہوں, مگر کم اس لیے نہیں پڑھتا کہ خدا نخواستہ مجھے باور نہیں ہے, اس لیے کہ لوگوں میں سننے کی تاب نہیں ہے, تحمل نہیں ہے, برداشت نہیں ہے. سن لیجئے روایت, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرمائیں, حضور تشریف فرمائیں, جبرائیل علیہ السلام بھی تشریف فرمائیں, حضرت امیر المومنین علیہ السلام آ گئے. جبرائیل ادب و احترام سے کھڑے ہو گئے. حضور نے کہا, جبرائیل
ان کا ادب اور احترام کرتے ہو؟ کہا ایک شاگرد اپنے استاد کا احترام کیوں نہ کرے؟ روایت ہے روایت، اس روایت کی تائید میں آیت ہے یا نہیں؟ وہ آیت تنہا کافی ہے جس میں یہ بیان ہے حق سبحانہ وتعالی کا. کیا بیان ہے؟ اللہ نے براہ راست آدم کو تعلیم فرمایا، اللہ معلم آدم، وعلم آدم الاسماء کلہا، کس نے تعلیم کیا؟ فاعل کون ہے؟ اللہ. وعلم، علم کا فاعل کون ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی. وعلم آدم الاسماء، اللہ نے آدم کو تمام اسماء تعلیم فرمائے، تعلیم فرمائے، اور پھر آدم کو حکم دیا کہ تم ملائکہ کو باخبر کرو. انبئہم باسمائہم، علمہم نہیں کہا، انبئہم کہا. توجہ رہے، علمہم نہیں کہا، انبئہم. علمہم اور انبئہم میں بڑا فرق ہے. انہیں یہ واقفیت دو، انہیں اطلاع دو، انہیں بتاؤ. توجہ ہے، اللہ نے خود ملائکہ کو نہیں بتایا، ملائکہ کو آدم کو حکم دیا کہ تم بتاؤ. آدم کو خود تعلیم کیا، ملائکہ شاگرد آدم. اب بھی اگر قرآن کے اس واضح بیان پر کوئی شاگرد کو استاد سے افضل مانے، علم آدم ہمیشہ تذکرہ ہوتا ہے. علم آدم کیوں؟ علم آدم کا تذکرہ ہوتا ہے. آدم کو حضرت حق سبحانہ وتعالی نے براہ راست تعلیم، علم آدم الاسماء کلہا، اور اس کے بعد فرشتوں سے پوچھا، اور جناب آدم علیہ السلام کا انبئہم باسمائہم، اب انہیں تعلیم دو، اب انہیں تعلیم ہی دو، انبئہم انباء، باخبر کرو. اب موضوع سے بالکل گفتگو بظاہر دور ہو گئی ہے، لیکن یہ مسئلہ چونکہ پوچھا گیا ہے بار بار، اس لیے گزارش کر رہا ہوں. تعلیم اور انباء میں کیا فرق ہے پھر کہیں عرض کروں گا. جب آدم علیہ السلام کو یہ رتبہ حاصل ہے، مصطفیٰ تو فخر آدم، علی علیہ السلام تو نفس مصطفیٰ ہیں، علی علیہ السلام نفس مصطفیٰ ہیں. اچھا اچھا، یہ بتائیے، یہ جو کچھ میں نے کہا اس سے جبرائیل علیہ السلام کی یا کسی ملائکہ کی کوئی نعوذ باللہ دشمنی ظاہر ہوتی ہے؟ تو ان کی منقصت ہے، فضیلت میں کمی ہے؟ بڑے استاد کا شاگرد ہونا بھی فضیلت کی بات ہے. بڑے استاد کا شاگرد ہونا بھی فضیلت کی بات ہے. سال گزشتہ میں نے ایک جملہ کہہ دیا تھا، اب وہ جملہ پھر دہرا رہا ہوں، اور حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ کو گواہ کر کے عرض کر رہا ہوں، دہرا رہا ہوں جملہ. میں نے عرض کیا تھا کہ حضرت جبرائیل کی زبان سے قرآن کا سننا پیغمبر کے لیے شرف کی بات نہیں، فضیلت کی بات نہیں. حضرت جبرائیل کے لیے شرف و فضیلت کی بات ہے کہ وہ محمد کو قرآن سنائیں. کیا اس جملے سے جناب جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام کی دشمنی ظاہر ہو رہی ہے؟
ان کی منقصت ہے؟ نعوذ باللہ، نعوذ باللہ، کوئی منقصت ہے حضرت جبرائیل کی؟ حضرت جبرائیل کا اپنا مقام ہے، اپنا مرتبہ ہے، امین وحی الہی ہے، امین وحی ہیں، قرآن نازل کیا ہے انہوں نے، وہ خود لے کے آئے ہیں قرآن مجید، لیکن ان کا اپنا مرتبہ ہے مصطفیٰ کا اپنا مرتبہ، جناب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت گزاری ملائکہ کی فضیلت ہے، فضیلت ہے، فضیلت. اگر میں اس کے برعکس کہوں تو جبرائیل مجھے کبھی معاف نہیں کریں گے. مصطفیٰ، مصطفیٰ کا گھرانہ، ان کی شفاعت کے محتاج ہیں فرشتے. انسانوں کی بات تو الگ ہے، فرشتے ان کی شفاعت کے محتاج ہیں، محتاج. وہ سب ضعیف روایتیں نہیں ہیں، ہمارے سامنے کوئی کہہ کے نہ نکل جائے ضعیف روایتیں. فطرس کا آنا، دردائیل کا آنا، فرشتوں کا آنا، گہوارے حسین سے پروبال کو مس کرنا، میں کم پڑھتا ہوں یہ روایتیں، مجھے معلوم ہے کم پڑھتا ہوں، میں اسی لیے کم پڑھتا ہوں کہ بعض حضرات کو برداشت نہیں ہے، سمجھ میں نہیں آتی بات ہے، یہ کیا کہہ گئے، دیکھیے غلو کر رہے ہیں، دیکھیے غلو کر رہے ہیں، کوئی غلو نہیں ہے. یہ مقام اہل بیت بہت بلند ہے، مقام مصطفیٰ بہت بلند ہے، حقیقت محمدیہ کچھ اور ہے. اگر حضرت حق سبحانہ و تعالی کے صفات ہم سمجھ سکتے ہیں تو صرف اور صرف انہی وسائل و وسائل سے. بے شک. چنانچہ حیات بھی ایک صفت ہے حق کی، صفت ہے اس کی، سمجھ میں آتی ہے ان کو دیکھ کر. سبحان اللہ، سبحان اللہ. وہ ہے الحی. کون اس کے الحی ہونے کو دیکھ سکتا ہے، سمجھ سکتا ہے، درک کر سکتا ہے، لمس کر سکتا ہے، کون محسوس کر سکتا ہے، کون؟ یہ احساس و ادراک و شعور و عرفان و وجدان کے جتنے بھی مراتب ہیں، کسی حقیقت کو منکشف کرنے، ڈسکور کرنے کے جتنے مراتب ہیں، سب سے پہلا مرتبہ احساس، یہ حواس خمسہ کے ذریعے سے، پھر شعور و ادراک کے اور مراتب ہیں، وجدان حقیقی تک پہنچنا بہت سے مرحلوں سے گزرنا ہے. وجدان حقیقت یعنی حقیقت کو پا لینا. ابھی تو کل صرف میں نے بحث شروع کی ہے، بغیر ان سنگین علمی مباحث کو حل کیے ہوئے حقائق اور فضائل سمجھ میں نہیں آ سکتے. سب سے پہلے یہی مسئلہ سوچ لیجئے کہ علم کی تعریف کیا ہے. کل حیات کی تعریف کا سوال میں نے قائم کیا تھا، میں نے عرض کیا تھا کہ علم کلام میں حیات کی تعریف یہ کہ حیات وہ حقیقت ہے کہ جس میں علم اور ادراک، علم اور قدرت، ادراک اور قدرت، شعور اور قدرت، یہ خصوصیات ہوں. اب علم کیا ہے، قدرت کیا ہے، اور جب علم اور قدرت دونوں ضروری حیات کے لیے، تو حیات ایک بسیط حقیقت ہے یا مرکب؟ طالب علمانہ سوالات ہیں، ابھی بعد میں حل ہوں گے کیا ہوں گے. اور علم جسے دنیا کہتی ہے، علم ڈکشنریز میں جو علم کی میننگ ہے، فلسفے کی کتابوں میں جو علم کی تعریف ہے، اپسٹیمولوجی کی کتابوں میں جو علم کی تعریف کی گئی، عام طور پر ہمارے مدارس و مکاتب میں جو علم کی تعریف کہتے ہیں، کرتے ہیں، کہ کسی شے کی صورت کا ذہن میں آ جانا،
یہ گویا علم حصولی کی تعریف ہے. بات جب آگے بڑھے گی تو یہ سوال ہوگا کہ علم حصولی کو ہم علم کہہ بھی سکتے ہیں یا نہیں. اصل علم حصول کا نام نہیں، علم حضور کا نام ہے. حقیقت علم میں حضور شامل ہے، شامل نہیں ہے، حضور ہی علم ہے. علم کامل، علم حقیقی، حصول نہیں، حضور ہے. میں مثال دے دوں بچوں کے لیے، حصول و حضور اب یہ اصطلاحیں اتنی دور تک لوگ تشریف فرمائیں اور سماعت فرمائیں، ظاہر فلسفے کی اصطلاح ہے، اپسٹیمولوجی کی اصطلاح ہے، سب کے لیے آسان نہیں ہوگی. ڈکشنری میں یا عام زبان میں حصول کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ کسی چیز کا حاصل ہونا. اور حضور کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ حاضر ہونا. آپ کو کوئی چیز لا کے دے دی جائے تو آپ کو حاصل ہو گئی، آپ وہاں پر پہنچ جائیں اور خود اس چیز کو حاصل کر لیں. حاضر ہوں ناظر ہوں، دونوں میں فرق ہے یا نہیں؟ اب یہ بھی مثال ہے تقریب ذہن کے لیے. اب علم جو ہے ہر ہر شے کی تصویر حاصل ہو جائے ذہن میں، تو تصویر تصویر ہوتی ہے، حقیقت شے حقیقت شے، تصویر حاصل ہو جائے ذہن میں، منطبع ہو جائے. اور ایک یہ کہ وہ شے آپ کے سامنے ایسی ہو کہ حاضر و ناظر، کوئی پردہ نہ ہو، کوئی دوئی نہ ہو. اس کی سب سے اچھی مثال یہ ہے کہ آپ کو اپنی ذات کا علم ہے یا نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ کو اپنی ذات کا علم ہے یا نہیں؟ ہے نہیں ہے؟ آپ اپنا انکار کر سکتے ہیں، ہم کہیں آپ ہیں یا نہیں؟ آپ کہیں گے میں نہیں ہوں. آپ ہیں، کیسے معلوم کہ ہیں؟ ہیں کس استاد نے کہا کہ آپ ہیں؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. کس کتاب میں لکھا ہے کہ آپ ہیں؟ یہ سب ویلڈ کوشچنز ہیں. کس کتاب میں لکھا ہے آپ ہیں؟ غالب نے تو کہہ دیا تھا ہر چند کہیں کہ ہے نہیں ہے. تو شاعر کی بات مانیں یا حکیم کی؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ کو اپنی ذات کا علم ہوتا ہے، کس ذریعے سے؟ واسطہ ہے کوئی درمیان میں؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ کو اپنی ذات کا جب علم ہوتا ہے تو بیچ میں کوئی واسطہ ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا نا. دستے در جوڑ کے عرض کر رہا ہوں، اپنی ذات کا علم جب آپ کو ہوتا ہے تو کوئی واسطہ درکار نہیں ہے. آپ کو اپنی ذات کا علم بلا واسطہ ہے، یعنی بلا فصل ہے. آپ کو اپنی ذات کا علم بلا فصل ہے، آپ کو اپنی ذات کا علم بلا واسطہ ہے. آپ کی اور آپ کی ذات کے درمیان ثنویت نہیں ہے، دوئی نہیں ہے، مغایرت نہیں ہے. اس لیے کہ آپ اپنے غیر نہیں ہیں، آپ آپ ہیں. توجہ ہے؟ آپ کو اپنی ذات کا علم حاصل کرنے کے لیے کسی استاد کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی ڈاکٹر سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے بتائیے میں ہوں کہ نہیں ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. پوچھیں گے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. پوچھیں گے تو ہاسپٹل کے آگے ایک جگہ اور ہوتی ہے، وہاں پہنچا دیں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ. وہاں پہنچا دیا جائے گا. آپ کو آپ کا علم ہے، علم ہے، علم ہے. کیوں؟ کون سا علم ہے؟ حضوری علم ہے. حضوری علم ہے، کوئی فصل نہیں ہے، کوئی حجاب نہیں ہے، کوئی واسطہ نہیں ہے. آپ کی اور آپ کی ذات کے درمیان اگر کوئی حجاب ہو سکتا ہے تو وہ بھی جہل کا حجاب، سبحان اللہ، نادانی کا حجاب، غفلت کا حجاب، اور کبھی کبھی غلط معلومات کا حجاب. سبحان اللہ بے شک. لیکن اپنی ذات سے ہٹ کر کسی دوسرے کی ذات کے بارے میں گفتگو کریں، جیسا آپ کو اپنی ذات کا علم ہے ایسا ہی دوسرے کا علم ہے نہیں؟ ہے نا.
دوسرے کا علم جب بھی ہوگا تو وہ علم علم حصولی ہوگا. اپنا علم جب ہوگا تو علم علم حضوری ہوگا. جو ہے جتنی قربت ہوگی اتنا علم حضوری ہوگا, جتنی دوری ہوگی اتنا ہی علم حصولی ہوگا. یہ اتنا ہی حصولی ہوگا, بعض فلاسفہ کہیں گے اتنا ہی حصولی کیا ہوتا ہے, میں کہوں گا ہاں اتنا اس کلمے کی ضرورت ہے, یعنی وسائط بڑھتے چلے جائیں گے, وسائط بڑھتے چلے جائیں گے, فاصلہ بڑھتا چلا جائے گا, فصل بڑھتا چلا جائے گا. اب بتاؤ ہم اللہ سبحانہ و تعالی کا علم کس سے حاصل کریں؟ صرف ایک آواز کائنات میں گونجتی ہے جو مقام شکر میں کہتا ہے الحمدللہ الذی دل علی ذاتہ بذاتہ. تعریف ہے اس پروردگار کی, شکر ہے اس پروردگار کا جس نے اپنی ذات کو اپنی ہی ذات کے ذریعے سے پہچانوایا. شکر ہے اس کا, حمد ہے اس کی, تعریف ہے اس کی جس نے اپنی ذات کو اپنی ہی ذات کے ذریعے سے پہچانوایا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ صرف ایک ہے اس کا قائل جس کا نام ہے علی ابن ابی طالب. صلوات پڑھ دیجئے محمد. اس نے یہ کہا کہ شکر ہے اس کا, حمد ہے اس کی, تعریف ہے اس کی کہ جس نے اپنی ذات کو اپنی ہی ذات کے ذریعے سے پہچانوایا, یعنی بلا فصل پہچانوایا, بلا واسطہ پہچانوایا ہے نا. تو جب ذات کو یہ پہچانتے ہیں تو پھر انہی کے ذریعے سے صفات اس کے سامنے ہیں. وہ حی ہے تو کیسا حی ہے, وہ عالم ہے تو کیسا عالم ہے, وہ قادر ہے تو کیسا قادر ہے, انہیں کے واسطے سے پہچانیں گے. ہمارے پاس کوئی واسطہ اور ذریعہ نہیں ہے, کوئی ذریعہ نہیں ہے. انہیں چھوڑ کر جس نے حضرت حق کو پہچاننا چاہا گمراہ ہو گیا, انہیں چھوڑ کر جس نے توحید حاصل کرنا چاہی گمراہ ہو گیا, بدعتوں میں گرفتار ہو گیا, کہیں نہ کہیں کفر یا شرک میں مبتلا ہو گیا. خالص توحید اگر کہیں ملی تو مکتب مصطفیٰ میں, مکتب مرتضیٰ میں, مکتب حسین ابن علی میں. اسی لیے مجلسیں برپا ہیں اور رہیں گی, یہ مجلسیں ہمارے آپ کے اہتمام سے تھوڑی قائم ہیں. جو لوگ اہتمام کرتے ہیں خدا ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرمائے. جہاں جہاں عزادار ہیں, جو جو اہتمام کرتے ہیں, بزرگ خود, جوان, بچے, خواتین, پروردگار سب کی عمروں میں برکت عطا فرمائے. آپ حضرات بھی دعا فرمائیں گے. آج کل ہمارے میزبان اور اس عزا خانے کے محتمم جناب سید نجم الحسن جعفری صاحب کچھ کمزوری محسوس کر رہے ہیں, بیمار ہیں. پروردگار انہیں صحت و عافیت کے ساتھ خدمت عزائے سید الشہداء کے لیے عمر نوح عطا فرمائے, اور تمام عزاداروں کو, تمام عزاداروں کے لیے میری دعا ہے. آپ ان کے لیے بھی دعا فرمائیں, سب کے لیے دعا فرمائیں. آپ سب سعادتیں حاصل کر رہے ہیں خدمت عزا کی, مگر آپ کے اہتمام سے تھوڑی قائم ہے یہ. آپ تو شکر ادا کیجئے کہ آپ کے ہاتھ بھی فرش عزا بچھانے میں لگ جاتے ہیں. شکر ادا کیجئے
جب سرکار سید الشہداء کا فرض بچھانے کی سعادت مل جائے تو نماز شکرانہ پڑھیے، سجدہ شکر کیجیے، الحمدللہ کہیے. جی چاہتا تھا کہ دیر تک پڑھوں مجلس، مگر آپ گریہ فرما رہے ہیں. ابھی تو تمہید کی منزل میں تھی مجلس، مگر میں صرف یہ جملہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ مجلسیں آپ کے اہتمام سے قائم نہیں ہیں، یہ حضرت حق کے اہتمام سے. پہلے بھی کہا ہے، میں نے پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ مجلسیں، یہ فرش ادا، یہ تہذیب مجلس. دیکھیے دنیا میں بڑی بڑی تہذیبیں قائم ہوئی ہیں، یہاں بہت پڑھے لکھے حضرات تشریف فرمائیں. تہذیب شناسی کی گفتگو میرا بہت پسندیدہ موضوع ہے، اور اس موضوع پر کلچر اسٹڈی کا موضوع نیا موضوع ہے نسبتاً ویسٹ میں بھی. دنیا کی تہذیبوں پہ گفتگو ہوتی رہتی ہے، کتابیں لکھی جاتی ہیں. میں گزارش کر رہا ہوں ارباب ادب سے، اہل تاریخ سے، جو لوگ سوشل سائنسز میں کام کر رہے ہیں یونیورسٹیز میں، ان سے میری گزارش ہے، وہ ذرا غور تو کریں. جہاں تک بھی تاریخ بشری، تاریخ انسانی کا سراغ ملتا ہے، جہاں تک حیات دنیاوی کا سراغ ملتا ہے، حیات دنیاوی کا سراغ. اب حیات کی بحث چلے گی، آج یہ دوسرے مباحث آ گئے تھے، چلتی رہے گی گفتگو، لیکن حیات دنیاوی کی بحث جہاں تک بھی سراغ ملے حیات دنیاوی کا، وہاں دیکھیے بہت سی تہذیبیں پیدا ہوئیں، پروان چڑھیں، مٹ گئیں. دنیا کی اکثر تہذیبیں کسی نہ کسی سیاسی نظام اور مادی اقتدار کے ساتھ پروان چڑھیں، اور جب وہ سیاسی نظام اور وہ مادی اقتدار ختم ہو گیا، وہ تہذیبیں ختم ہو گئیں. اور بڑی سے بڑی تہذیب، چاہے وہ وادی نیل کی تہذیب ہو، وادی سندھ کی تہذیب ہو، وادی دجلہ و فرات کی تہذیب ہو، یونان کی تہذیب ہو، ایران کی تہذیب ہو، ہندوستان کی تہذیب ہو، کہیں کی تہذیب ہو، 2000-2500 برس تک کوئی تہذیب نہیں باقی رہی ہے. 200 برس 250 برس 300 برس بس اس کے بعد تہذیب پہ زوال آ گیا. وادی نیل کی تہذیب کتنے برس رہی، وادی سندھ کی تہذیب کتنے برس رہی، آج اس کے کھنڈرات موجود ہیں نا. کھنڈرات یہ لفظ اردو والے استعمال کرتے ہیں اس لیے میں کر رہا ہوں. کھنڈر موجود ہیں نا اس کے، تحقیق ہوتی ہے. یہ ہڑپا اور موہنجو دڑو اور یہ سب آپ جاتے ہیں، کتنے سو برس رہی یہ تہذیب کسی سیاسی نظام، سماجی نظام، اقتصادی نظام کے ساتھ یہ تہذیب پروان چڑھی تھی، اور اسی کے ساتھ ساتھ ختم ہو گئی. لیکن دنیا کے نقشے پر پچھلے 1500 برس میں ایک اور تہذیب پروان چڑھی ہے، اور اس تہذیب کی خصوصیت یہ ہے کہ دنیا کی تمام سیاسی طاقتیں اسے مٹاتی رہی، یہ پروان چڑھتی رہی. ہر فرعون نے وقت نے اس تہذیب سے ٹکر لی، وہ ختم ہو گیا، اور یہ تہذیب آگے بڑھتی رہی اور بڑھتی جا رہی ہے. آج بھی یہ تہذیب زندہ ہے، اور تہذیبیں ایک محدود جغرافیے میں جنم لیتی ہیں اور زیر زمین دفن ہو جاتی ہیں. یہ تہذیب وہ ہے کہ جو ایک ویرانے سے شروع ہوئی اور ہر آبادی میں چراغا کرتی چلی جا رہی ہے.
تو یہ آپ کے ہاتھوں سے نہیں ہے، یہ جملہ اسی ممبر سے کہا تھا، پھر دہرا رہا ہوں۔ ہندوستان کا پرچم کوئی پاکستان میں لگا دے تو میں جانوں، پاکستان کا پرچم ہندوستان میں جگا دے تو کوئی جانوں، کسی ملک کا پرچم کسی دوسرے ملک میں نہیں لگایا جا سکتا، مگر یہ حسین کا پرچم ہے۔ روئے زمین پر ہر ملک میں یہ پرچم بلند ہے۔ سعادت مند ہیں وہ ہاتھ جو اس پرچم کو بوسا دیتے ہیں۔ یہ حق کا پرچم ہے، یہ پرچم توحید ہے، یہ پرچم حسینی، یہ تہذیب حسینی ہے، یہ اہتمام حق سے قائم ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان مجلسوں میں ذکر حق ہوتا ہے، توحیدی مزاج پروان چڑھتا ہے، شرک سے لڑنے کا جوہر پیدا ہوتا ہے۔ شرک کفر بدعتیں مٹتی ہیں نام حسین سے۔ عزیز و جوانو، یہ جملہ یاد رکھنا، شرک کفر بدعتیں مٹتی ہیں ذکر حسین سے۔ ذکر حسین کے سائے میں بدعتیں پروان نہیں چڑھتی، ذکر حسین کے ساتھ کفر و شرک باقی نہیں رہ سکتا۔ کفر مٹتا ہے، شرک مٹتا ہے، کٹتا ہے، توحید کا رنگ چڑھتا ہے ذکر حسین سے۔ بس گفتگو ختم ہو گئی، بہت سے مطالب تھے ذہن میں آج کی مجلس کے لیے، کل انشاءاللہ۔ یہ مجلسیں برپا ہیں اور رہیں گی، حشر تک قائم رہے گی یہ عذاب۔ یہ میرے دو مصرے یاد رکھیے، حشر تک قائم رہے گی یہ عذاب، حشر میں بھی ہوگی ایک مجلس بابا۔ حشر میں مجلس ہوگی، آپ یہاں عزا خانے سجتے ہیں اپنے ہاتھوں سے، آپ امام کی یاد قائم کرنے کے لیے کسی سفید کپڑے پہ سرخ رنگ کے چھینٹے ڈال دیتے ہیں تاکہ امام کی مظلومیت یاد آئے۔ وہاں عرش الہی کے سامنے زہرا حسین کا خون آلود ہوتا ہے۔ عشر میں بھی ہوگی ایک مجلس بپا، عشر میں مصائب زہرا بیان کرے گی، عشر میں زہرا مصائب بیان فرمائے گی، عشر تک یہ عزاداری کا سلسلہ قائم رہے گا، کوئی مٹا نہیں سکتا، کوئی مٹا نہیں سکتا۔ آج دو محرم، بس مجلس تو ہو چکی، مگر چند جملے عرض کر دوں۔ دو محرم کی مناسبت سے، دو محرم کو حضرت سید الشہداء کا قافلہ کربلا پہنچا، روایتی اسلوب میں بیان کیا جاتا ہے، کہا جاتا ہے کہ چلتے چلتے رہوار سید الشہداء رک گیا، چلتے چلتے امام کا گھوڑا رک گیا، امام نے کئی گھوڑے بدلے، کوئی گھوڑا آگے نہیں بڑھا۔ امام نے پوچھا، اس جگہ کا کیا نام ہے؟ یہ سوال نادانی سے نہیں ہے، اس امام کو جس نے مدینے سے چلنے سے پہلے بی بی ام سلمہ کو اپنی قتلگاہ دکھا دی، اسے علم ہے کہ کون سی زمین ہے؟ امام جانتا، مگر یہ مصلحتیں ہوتی ہیں۔ امام نے فرمایا، کون سی زمین ہے، کون سی سرزمین ہے؟ کسی نے نینوا بتایا، کسی نے غادریہ بتایا، کسی نے کچھ بتایا۔ امام پھر پوچھتے رہے، نہیں اور بتاؤ، اور کیا نام ہے؟ کسی نے کہا، آقا کربلا۔
السلام نے فرمایا. یہاں پہ امام علیہ السلام کے جملے حضرت امیر المومنین السلام کے جملے سے ہم آہنگ ہیں. جنگ صفین پہ جاتے ہوئے حضرت امیر المومنین علیہ السلام نے کربلا سے جب گزر رہے تھے تو ایک دم رکے اور گریہ فرمایا. امیر المومنین لوگوں نے پوچھا کیا بات ہے؟ کہا یہ وہ جگہ ہے جہاں میرے بچے قتل ہوئے. یہاں خیام لگیں گے, یہاں خون بہے گا, یہاں قبریں بنیں گی. بالکل اسی انداز سے امام حسین کو جب معلوم ہوا یہ کربلا ہے, جب کہا کہ یہ کربلا ہے, آپ نے کہا بس قافلہ روک دو, یہیں خیمے لگاؤ, یہیں ہمارا خون بہایا جائے گا, یہیں ہمارے بچے قتل کیے جائیں گے, یہیں ہمارے مزار تعمیر ہوں گے, یہیں قبریں بنیں گی. سواریاں بٹھائی گئیں, بس پتہ نہیں میں کئی جملے ادا کر سکوں گا آپ کے سامنے. سواریاں بٹھائی گئیں, محمل سے بی بی زینب نے زمین کربلا پہ قدم رکھا. جیسے ہی قدم رکھا, بعض روایتوں میں ہے بی بی غش کھا کے گئی. امام علیہ السلام آئے, چہرے مبارک پہ پانی کے چھیتے دیے, جناب زینب کی آنکھ کھلی, کہا بھیا یہاں عجب ہال اٹھ رہی ہے, اس گرد میں, اس غبار میں, اس مٹی میں عجب خوشبو ہے, دل امڈا آ رہا ہے. اب میں کیا عرض کروں, ان کلمات کی ترجمانی غالباً یہی ہے جیسے بی بی کہہ رہی ہوں, بھیا اس میں تمہارے لہو کی خوشبو. خیمے برپا کیے گئے. بس ایک جملہ اور عرض کر دوں, خیمے برپا کیے گئے, دشمنوں نے آ کر رکاوٹ ڈالی اور کہا کہ خیمے دریا کے کنارے نہیں ہیں. عام روایتیں یہ ہیں, عام طور پہ لوگ پڑھ کے گزر جاتے ہیں کہ جناب عباس کو جلا لانے. نہیں, جو تاریخ میں بیان ہے وہاں پر جناب زہیر قین کا ذکر, جناب زہیر قین کو جلا لانے. انہوں نے کہا ہمارے ہوتے ہوئے یہاں سے خیمے سرکار سید الشہداء کی کون اٹھا سکتا ہے, فرزند رسول کے خیمے کون ہٹا سکتا ہے, آستین الٹ لی جناب زہیر. جب زہیر آستین الٹ رہے تھے, سرکار سید الشہداء کو یہ خیال آیا کہ زہیر کو دیکھ کے کہیں عباس کو جلا لانا تو کیا ہو. جناب سید الشہداء نے جناب زینب کا سہارا لیا, جگہ کیا بہن زینب عباس کو بلا لو, کہہ دو ہم جنگ کی ابتدا اپنی طرف سے نہیں کرنا چاہتے, خیمے ہٹا لو. اب میں ایک جملے پہ اکثر یہ آج کی تقریر ختم کرتا ہوں. میں کہتا ہوں جو لوگ کہتے ہیں کہ ساتویں سے پانی بند ہوا تھا, بندش آپ کا سلسلہ تو ایک لحاظ سے دو محرم سے شروع ہو گیا. ترائی سے, دریا کے کنارے سے, ساحل سے خیموں کا ہٹایا جانا بندش آپ کی ایک تدبیر تھی. سات محرم تو وہ تاریخ ہے کہ جس تاریخ سے خیام حسینی سے چھوٹے چھوٹے بچوں کی آواز بلند تھی, الاتش الاتش. کوئی کہہ رہا تھا بابا پیاس, کوئی کہہ رہا تھا چچا پیاس, کوئی کہہ رہا تھا بھیا پیاس. انا للہ و انا الیہ راجعون. بقضائه و تسلیما پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. پروردگار معبود ہمیں مکتب حسینی کا ایک سچا اور اچھا طالب علم. پروردگار ہمارے سینوں میں چراغ توحید روشن کر. معبود ہمارے ہاتھوں میں ہمیشہ دامن ختم ملے. پروردگار ہمارے فکر کی, ذہن کی, قلب کی تطہیر فرما دے, ہمارے نفوس کا تزکیہ فرما دے. پروردگار ہمیں اپنے قول و عمل میں صداقت شعار بنا دے. پروردگار
انسانیت کے درد و علم کو دور فرمائے، حضرت ولی عصر کو اذن ظہور عطا فرمائے، اور پروردگار ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا فضل دے.